اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سٹوڈنٹس کیسے ہیں آپ امید ہے آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے ڈیئر سٹوڈنٹس آج کی یہ ویڈیو ڈرائیونگ لائسنس سے متعلق ہے اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا ڈرائیونگ لائسنس کے لیے جو ریٹن ٹیسٹ ہوتا ہے وہ کس طرح کا ہوتا ہے اس کا پیٹرن کیا ہوتا ہے اس کے مارکس کتنے ہوتے ہیں اس کے لیے ٹائم ریکوائرمنٹس کتنی ہوتی ہیں اور یہ جو پاسٹ پیپر ہے ڈرائیونگ لائسنس کے لیے یہ صوبہ پنجاب کے رہائشیوں کے لیے ہے اسٹوڈنٹس آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی اسکرین پہ کہ کتنا آسان یہ ٹیسٹ ہے اور آپ لوگ اگر یہ جو ٹیسٹ ہے یہ موٹر بائک کے لیے ہے یاد رہے کہ یہ موٹر کار یا موٹر بائک کے لیے ہے یہ جو ٹیسٹ ہے یہ میں نے خود اپنی موٹر بائک کا لائسنس جب بنوایا تھا تو اس کے لیے اپیئر ہوا تھا تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر دی جائے اچھی انفارمیشن جتنی شیئر کی جا سکتی ہے شیئر کرنی چاہیے اب ٹیسٹ تو آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہوگا اور اس کا اگر اسکرین شاٹ لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں ادروائز جو واٹس ایپ نمبر ہم نے اپنے چینل پہ دیا ہوا ہے اس پہ آپ رابطہ کر کے اس کی پی ڈی ایف فارم کی کاپی جو ہے اپنے پاس منگوا سکتے ہیں اس کے بعد اگر آپ صوبہ پنجاب کے رہائشی ہیں تو میں آپ کو ایک ویب سائٹ بھی ہے اور پلے سٹور پہ ایپ بھی ہے ڈی لمز اس کا لنک دے دیتا ہوں اور اس ایپ پر یا اس ویب سائٹ پہ جا کے آپ آن لائن ڈرائیونگ لائسنس کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں چاہے آپ موٹر بائک کا بنوانا چاہیں موٹر کار کا اور اس کے علاوہ جو بھی لائسنس آپ بنوانا چاہتے ہیں وہ آپ آن لائن بھی بنوا سکتے ہیں اس لنک پہ جا کے اس کے علاوہ اپنے لائسنس کی ویریفیکیشن کروانی ہے یا اس کو رینیو کروانا ہے تو یہ ساری ڈیٹیلز اس ایپ پر یا اس ویب سائٹ پر آپ کو ملیں گی اس طرح ہر صوبے کی اپنی ایپ بنی ہوئی ہے لائسنس کے لیے اور اپنی ویب سائٹ بھی ہے عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ صرف ریٹن ٹیسٹ ہوتا ہے اگر آپ ریٹن ٹیسٹ کلیئر کر لیتے ہیں تو آپ کا لائسنس جو ہے وہ آ جاتا ہے لیکن پہلے آپ کو لرنر لائسنس ملتا ہے جو کہ 6 مہینوں کے لیے ہوتا ہے اور وہ بہت آسانی ہوتی ہے اس کے لیے آپ کو کوئی ریٹن ٹیسٹ نہیں دینا پڑتا لرنر کے لیے کوئی ریٹن ٹیسٹ نہیں ہوتا وہ جسٹ آپ تھوڑے سے ڈاکومنٹس دیتے ہیں اور کچھ تھوڑی سی فیس ہوتی ہے وہ پے کر کے آپ کو لرنر لائسنس سب سے پہلے دیا جاتا ہے جو 6 مہینوں کے لیے ہوتا ہے اس کے بعد آپ پرماننٹ لائسنس کے لیے اپلائی کرتے ہیں اور اس سے پہلے آپ کو ریٹن ٹیسٹ دینا ہوتا ہے اور ریٹن ٹیسٹ کلیئر کرنے کے بعد آپ کو وہ لائسنس ملتا ہے اب شارٹ سی انفارمیشن آپ کو بتا دوں کہ لائسنس کی کتنی کیٹیگریز ہوتی ہیں جیسا کہ آپ لوگ اپنی سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں پاکستان میں رہتے ہوئے آپ کو بتاتا چلوں لائسنس مختلف کیٹیگریز کے ہوتے ہیں موٹر کار جیپ موٹر جیپ ڈرائیونگ لائسنس یہ جو ہیں اگر آپ نان کمرشل یوز کے لیے بنوانا چاہتے ہیں آپ کے پاس اپنی گاڑی ہے اپنی جیپ ہے تو اس کے لیے آپ نان کمرشل یوز کرتے ہیں یعنی ذاتی استعمال کے لیے وہ آپ یوز کرتے ہیں تو اس کے لیے جو لائسنس بنے گا وہ موٹر کار یا موٹر جیپ کا بنے گا اس کے علاوہ موٹر بائک یا رکشہ کا لائسنس بنتا ہے تو یہ بھی آپ اپنی موٹر سائیکل یا رکشہ کے لیے بنوا سکتے ہیں تیسری کیٹیگری ہوتی ہے ایل ٹی وی کا مطلب ہے لائٹ ٹرانسپورٹ وہیکل اور یہ آپ کار ٹیکسی جیپ منی بس یا لائٹ ویٹ ٹرانسپورٹ کے لیے ہوتا ہے لیکن یہ کمرشل یوز کے لیے اگر آپ کار یوز کرتے ہیں ٹیکسی کے طور پر یا ویسے کمرشل یوز کے لیے یا جیپ آپ کمرشل یوز کے لیے کرتے ہیں اس طرح اگر ایچ ٹی وی لائسنس کی بات کی جائے تو ایچ ٹی وی جو ہے یہ ہیوی ٹرانسپورٹ کے لیے ہوتا ہے یہ آپ بڑی بسز جو دیکھتے ہیں ان کے لیے ہوتا ہے ٹرکس کے لیے ہوتا ہے ٹریلرس کے لیے ہوتا ہے کرینس کے لیے ہوتا ہے اور ہیوی ٹرانسپورٹ جو ہیں باقی ان کے لیے ہوتا ہے اس کے علاوہ ٹریکٹر ایگریکلچر یہ بھی ہیوی ٹرانسپورٹ ہے آپ لوگ سمجھ رہے ہوں گے ٹریکٹر کے لیے بھی ایچ ٹی وی ہوتا ہے ایسا نہیں ہے ٹریکٹر کے لیے علیحدہ سے کیٹیگری ہے ٹریکٹر ایگریکلچر لائسنس کی تو یہ اس کیٹیگری میں فال کرے گا اگر آپ اپنے پاس کھیتی باڑی کے لیے ٹریکٹر یوز کرتے ہیں اور اس کا بھی لائسنس بنوانا چاہتے ہیں تو اس کی کیٹیگری ہوتی ہے ٹریکٹر ایگریکلچر اس کے علاوہ ہوتا ہے پی ایس وی پبلک سروس وہیکل اس میں ہر قسم کے آ جاتے ہیں ایل ٹی وی ایچ ٹی وی یعنی ساری کیٹیگریز آتے ہیں اگر آپ کے پاس پی ایس وی لائسنس ہے تو آپ مطلب ہر طرح کی جو ہے وہیکلس وہ یوز کر سکتے ہیں اس طرح انٹر نیشنل ڈرائیورس پرمٹ ہوتا ہے کہ آپ بیرون ملک کے لیے بھی وہ لائسنس آپ یوز کر سکتے ہیں